اسلام علیکم جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا جوڑ ہے میں طرف کہتے کہ ہم پاکستان واسطے بہت قربانی کی ہے پختون لوگوں کو آگے میں لڑائی کر دیا ہمارا بڑ بے کشمیر میں لڑائی کر دیا پہلے بھی انگریز کے ساتھ لڑا ہوا ہے انگریز نکالے ملک سے اب یہ جس جو آیا نا مشرف صاحب نے اس کو اڑی دیا نا ہمارا پاٹا کو نقصان پہنچے نہ یہ غلامی منگتے نو ہمارا پاٹا کو کیوں نقصان دیتے کیا کہنا چاہیے طرف نہیں ہے کہ عمران خان یہ سارا لوگ عمران خان کا بھائی ہے یا رشتہ دار ہے وہ عمران خان غلامی نہیں منگتے لوگ سارا اس کے ساتھ ہے جڑا بندہ غلامی منگتے میں اس کے ساتھ نہیں ہے جڑا بندہ غلامی نہیں منگتے انگریز کا ان شاء اللہ تعالیٰ میں اس کے ساتھ نہیں ہوگا اس کے ساتھ ہوگا جس سے غلامی نہیں منگے عمران خان کے ساتھ ہے جو ہمارا ابھی شہباز شریف ہمارے لیڈر ہیں وہ تو پہلے ہی کہتے ہیں کہ ہم بھکاری ہیں وہ نواز شریف پہلا لیڈر ہوا میں خود ہی پہلے مسلم لیگ ہوا اس بات پہ ہم اس کے ساتھ گیا کہ یہ غلامی منگتے انگریز کا ملک غلام ہو گیا ہم تو یہ پاٹا جتنا تکلیف برداشت کر دیا بندے ہمارا ایک لوگ بندے اپات ہو گئے یہ امریکہ کا ذرا نہیں کڑا ہوئے اس کو ساتھ ساتھ اس کو سامنے قتل کر دیا نا اس کا قادیا قبرستان ادھر بھی ہے محمد گٹھ میں وہ یہ غلامی واسطے ہم نہیں مانگتے چلو اب برداشت کرے گا کوئی پاکستان غلامی سے نکالے کیا لگتا ہے آپ کو عمران آپ عوام جاگ گئی آپ کیا لگتا ہے ہم آپ سارا یہ بولتے ہیں کہ ہم غلامی نہیں مانگتے ان شاء اللہ یہ بھائی یہ مومندو جنسی سے آیا اتنا سفر کر کے ادھر مومندو جنسی سے اس لیے آیا لوگ بہت پاکستان کے بہت دور دور سے آئے ہیں بہت دور سے ہے بہت دور سے ہے یہ صرف مومندو جنسی سے پاکستان ایک ایک بچہ بھی یہ بات نہ مانیں گے یا جو پنجابی ہوگا یا پٹھان ہوگا سارا کلمے کا بھائی بالکل بالکل وہ عمران خان صاحب کا یہی ہے نا ایک ہی فیصلہ کہ ہم سارے پاکستانی ہیں کوئی پٹھان نہیں کوئی سندھی نہیں ہے سارے ایک بھائی ہے پٹھان وہ پنجابی وہ سندھی وہ بلوچی وہ ساری پاکستانی ہیں ورنہ صرف کسی کا غلامی نہیں مانتے بس مسلمان سارا مسلمان کلمے کا بھائی ہے یہ قوم پرستی نہیں ہے اس میں کیا عمران خان تو ہماری جان ہے نوجوانوں کا بڑا جذبہ ہے عمران خان صاحب کے لیے کیا کوئی خاص وجہ ہے اس کی خاص وجہ یہ ہر پلیٹ فارم پہ جا کے آپ دیکھ لینا تو اس نے نوجوانوں کے لیے خاص کام کیا ہے جہاں بھی جا کے آپ دیکھ لیں نوجوانوں کے لیے اس نے اسپیشل مطلب ہر فورم پہ اس لڑا ہے ہر فورم پہ بقایا یہ چور لٹیرے جو بھی ہے یہ انہوں نے کبھی ان جنریشن پہ فوکس نہیں کیا کیا یہ جو شہباز شریف صاحب ہیں انہوں نے وہ کیا اسے کہتے ہیں لیپ ٹاپ سکیم جا رہی کی یہ یار وہ آتے ہی انہوں نے پھر شروع کر دی یار ایک چیز صرف لاہور کے لیے نہیں ہے اس عوام کو نوجوانوں کو لیپ ٹاپ چاہیے یا عمران خان صاحب چاہیے ہمیں عمران خان چاہیے ہمیں آزادی چاہیے ہمیں غلامی نہیں چاہیے لیپ ٹاپ اگر آپ ہمیں دے دیں اور کہہ دیں کہ غلامی آپ قبول کرو نہیں ہم لیپ ٹاپ کے بجائے غلامی قبول نہیں انہوں نے تو آتے ہی کہا ہے کہ ہم وی آر آل بیگرز ہم سبھی بھکاری یہی تو بات ہے نا اس لیے تو یہ کراؤڈ دیکھ رہے ہو آپ ارد گرد کراؤڈ کیا لگتا ہے عوام جاگ گیا اب یہ پھر تو نہیں سوچے 100% پھر تو نہیں سوچے ہائی اکثریت سے انشاءاللہ اس دفعہ جیتو چلے انشاءاللہ انشاءاللہ تھینک یو سو مچ